وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئت الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 105 سے 113، سبق نمبر 14-11. آج کا موضوع، کیا ہم مومنانہ روش اپنانے سے عملی طور پر انکاری ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. اس طرح ہم تم سے وہ حالات بیان کرتے ہیں جو گزر چکے ہیں، اور ہم نے تمہیں اپنے پاس سے نصیحت کی کتاب عطا فرمائی ہے. من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. جو شخص اس سے منہ پھیرے گا وہ قیامت کے دن گناہ کا بوجھ اٹھائے گا. خالدین فیہ وساء لہم یوم القیامة حملا. ایسے لوگ ہمیشہ اس عذاب میں مبتلا رہیں گے، اور یہ بوجھ قیامت کے روز ان کے لیے برا ہوگا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. جس روز سور پھونکا جائے گا اور ہم گناہگاروں کو اکٹھا کریں گے اور ان کی آنکھیں نیلی نیلی ہوں گی. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. تو وہ آپس میں آہستہ آہستہ کہیں گے کہ تم دنیا میں صرف 10 ہی دن رہے ہو. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقة ان لبثتم الا يوما. جو باتیں یہ کریں گے ہم خوب جانتے ہیں، اس وقت ان میں سب سے اچھی راہ والا یعنی عاقل و ہوش مند کہے گا کہ نہیں بلکہ صرف ایک ہی روز ٹھہرے ہو. سامعین کرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 105، ویسألونک عن الجبال، اور آپ سے پوچھتے ہیں پہاڑوں کے بارے میں. قل ینسفہا ربی نسفہ، آپ کہہ دیں کہ میرا رب انہیں بالکل اڑا دے گا. فیذروہا قاعا صفصفہ، اور پھر زمین کو چٹیل میدان کر کے چھوڑے گا. لا ترا فیہا عوجا ولا امتا، اس میں تم کوئی کجی اور ٹیلا نہیں دیکھو گے. یوم اذن یتبعون الداعیہ، اس دن پکارنے والے کا اتباع کریں گے لوگ. لا عوج لہ، اس میں کوئی کجی نہیں ہوگی. وخشعت الاصوات للرحمن، اور رحمان کے ڈر سے آوازیں دب جائیں گے. فلا تسمع الا ہمسا، تو پھر تم پاؤں کی آہٹ کے سوا کچھ بھی نہیں سنو گے. سامنے کا بہت اہم مضمون ہے. اور دیکھیں، دنیا کی زندگی ایک امتحان ہے، امتحان کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، اور امتحان یہ کامیابی کا ہے. جیسے کہ ہم دیکھیں، یہ ایک سی ایس ایس امتحان کے لیے ہم تیاری کرتے ہیں نا، تو
تو بچے بڑے شوق سے اس امتحان کی تیاری کرتے ہیں کہ اس کے بعد وہ اسسٹنٹ کمشنر لگ جائیں گے یا کوئی سول سرونٹ پہ اعلیٰ عہدہ، ڈاکٹر، بڑے بڑے ڈاکٹر سی ایس ایس کا امتحان دے کے پولیس کپتان لگ جاتے ہیں یا ڈپٹی کمشنر لگ جاتے ہیں یا کچھ لگ جاتے ہیں. تو دیکھیں، دنیا کی ایک زندگی کو اللہ تعالیٰ نے ایک امتحان کہا ہے، اور اس امتحان کا مقصود انسان کو کامیابی کے بلند مراتب، فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى، اسی صورت میں ہم پڑھ چکے ہیں. تو امتحان ہے، لیکن ایک تو آسان امتحان ہے، فَسَوْفَ يُحَاسِبُ حِسَابًا يَسِيرًا، یہ امتحان آسان ہے. ہمیں تو مشکل لگتا ہے، دنیا کا امتحان ہمیں مشکل لگتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ امتحان دینا نہ چاہیں یا آپ کا خیال بدل جائے دنیا میں رہنے کا، تو پھر یہ امتحان تو پھر تو دیکھیں، آپ کی دنیا میں رہنے کی نیت اگر خراب ہو گئی یا دنیا کو آپ نے اپنی منزل بنا لیا، تو پھر دنیا ہی آپ کو محبوب بھی ہوگی اور دنیا ہی آپ کا مطلوب بھی ہوگی اور دنیا ہی آپ کا مقصود ہے. تو پھر یہ امتحان آپ کو مشکل لگے گا، کیونکہ ادھر آپ کے ساتھ نفس امارہ چمٹا ہوا ہے، وہ آپ کو اللہ سے دور لے جانے کی سوچتا ہے، وہ آپ کو مٹی کی طرف کھینچتا ہے. سو برائی، برائی کیا ہے کہ آپ ظاہر کا سوچیں اور باطن کی فکر چھوڑ دیں، یہ برائی ہے. اللہ، اچھا، پھر آج کا جو ہم خاص طور پہ سبق پڑھ رہے ہیں یہ روز قیامت کے بارے میں ہے کہ جب قیامت آئے گی تو کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں پہاڑوں کو روئی کے گالوں، اذا زلزلت الارض زلزالہ واخرجت الارض اثقالہا بأن ربک اوحا لہا، وہ ہے نا کہ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے. تو دیکھیں، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ جب یہ سسٹم ختم ہو جائے گا. اس وقت جو سسٹم ہے یہ ختم ہو جائے گا. یہ تو سارا ایک مصنوعی سسٹم اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے، ایک امتحان گاہ ہے. اس میں آپ سے بہت سی چیزیں پوشیدہ رکھ کر آپ کو اس پہ یقین کرنے کا کہا جا رہا ہے، اور صاحب ایمان لوگ وہی ہیں جن کا غیب پر ایمان ہو. صاحب ایمان لوگ وہی ہیں جن کا غیب پر ایمان ہو. یؤمنون بالغیب، متقین کی پہلی صفت جو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بیان کی ہے، ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا غیب پر یقین نہیں ہے. دیکھیں، میں تو اپنی بات کروں گا، اس معاشرے کی بات کروں گا، آج کے مسلمان کی بات کروں گا. قرآن تو ہر دور کے لیے ہدایت ہے، اس وقت بھی ہدایت تھا، آج بھی ہے، کل آنے والے کل کے لیے بھی باعث ہدایت ہے، اور یہ ایک نصیحت ہے. تو میں تو آج کی بات کروں گا. آج کے مسلمان نے اپنا قبلہ اور کعبہ بدل لیا ہے. ہماری منزل دنیا ہے اس وقت. بہت بڑی غلطی، بہت بڑا دھوکہ، بہت بڑا جرم جو ہم کر رہے ہیں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة غافلون، یہ لوگ دنیا کے ظاہر کو تو جانتے ہیں لیکن حقیقت سے غافل ہیں. اللہ، تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسی بات نہیں ہے. ہم لوگ اس وقت دنیا کے لیے زندہ ہیں، اور دنیا ہی کے لیے ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں. یہ بہت بڑی بے وقوفی ہے. اللہ کو بھول کے ہم زندہ ہیں، اور اللہ کی یاد سے ہی غافل رہ کر ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں. ہمارے دل دنیا کی یاد سے آباد ہے، یہ ایک جملہ ہے جو آپ کو میں کہہ رہا ہوں، بہت تول کر، بہت سوچ سمجھ کے آپ غور کر لیں، آپ خود اپنا احتساب کر لیں. دیکھیں، آج وقت ہے احتساب کا. اب یہ روز قیامت جب آئے گا،
جب زمین اور آسمان کی ہیئت بدل جائے گی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین سپاٹ ہو جائے گی اور روز محشر قائم ہو جائے گا، تو پھر موقع نہیں ہوگا. اس دن کی کیفیت یہاں اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں، یوم ایزین یتبعون الداعیہ. اس دن تم جب رب آپ کو بلائے گا، سور جب پھونکی جائے گی، تو تم بے اختیار دوڑے چلے جاؤ گے. جیسے کہ بہت بڑا مقناطیس ہے اور لوہے کے ذرات اس طرف کھنچ جاتے ہیں، خود بخود کھنچ جاتے ہیں مقناطیس. تو اسی طرح میدان حشر کی طرف ہم سب دوڑنے لگیں گے، اس میں میں بھی ہوں گا اور آپ بھی ہوں گے. اور آج کا مسلمان کون ہے؟ یہ یوم جزا کو جھٹلانے والا ہے. یہ بات بھی میں واضح طور پہ آپ کو کہہ دوں، مجھے کوئی اس کی تردید کا کوئی ڈر و خوف نہیں ہے. آج کے عام اور خاص لوگ یوم جزا کو جھٹلا کے جی رہے. آپ خود دیکھ لیں، آپ اپنی منزل کے بارے میں سوچیں، اپنا احتساب خود کریں. دیکھیں، ہماری کتاب اس وقت لکھی جا رہی ہے، روز قیامت وہ ہمارے گلے کا ہار ہوگی. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا. قیامت کے دن وہ ایک کھلی کتاب کی طرح ہمارے گلے کا ہار ہوگی. اقرأ کتابک، پڑھو اپنی کتاب خود ہی. کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج تم اپنے احتساب کے لیے تم خود کافی ہو. تو دیکھیں، اس وقت جو ہم اپنی کتاب لکھ رہے ہیں وہ غلط ہے. سارے سوالات کے جواب غلط اور الٹے سدھے. جو سوال پوچھا جا رہا ہے اور جو جواب ہمیں دینا چاہیے، نہ ہم سوال کو سمجھ پا رہے ہیں اور نہ ہم جواب دے پا رہے ہیں. اس بات کو ذرا آپ نوٹ کریں. دیکھیں، آج بھی آپ اپنی کتاب پڑھ سکتے ہیں، آپ تنہائی میں. میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، درس وغیرہ ہو جائے بعد میں، جب آپ لیٹنے لگیں، لیٹنے سے پہلے تھوڑا اپنی زندگی پر نظر ڈالیں، اپنے مقصد حیات پر نظر ڈالیں. آپ کی کیا پریشانیاں ہیں، آپ کی کیا امیدیں ہیں، آپ کی دنیا سے کیا توقعات ہیں، آپ کے کیا منصوبے ہیں، خود بخود ایک کتاب کی صورت میں آپ کے سامنے لکھا جائے گا. اپنی محبتوں کو دیکھ لیں، اپنی امیدوں کو دیکھ لیں، اپنی پریشانیوں کو دیکھ لیں، اپنی امیدوں ساری کی ساری ظاہر کے بارے میں. یہ بہت ایک بڑا دھوکہ ہے جس میں اس وقت آج کا مسلمان گرفتار ہے، میں واضح طور پہ آپ کو کہہ رہا ہوں. لیکن یہ دن جب آئے گا تو آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکیں گے. خشعت الاصوات للرحمن، ساری آوازیں پست ہو جائیں گی. آج تو ہم چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں، اے اللہ ہم تیرا کہنا نہیں مانتے، اے اللہ تو ہماری منزل نہیں ہے، اے اللہ ہم تیرے رسول کی طریقے پر زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اپنے اعمال سے بزبان حال ہم پکار پکار کے کہہ رہے ہیں، اے اللہ تیرے نہ قرآن کی ضرورت ہے ہمیں، نہ تیری ہدایت کی ضرورت ہے، نہ تیرے رسول کے اسوہ حسنہ کی ضرورت ہے. یہ ہم پوری امت 1.5 ارب لوگ یہ پکار پکار کے کہہ رہے ہیں. لیکن اس وقت آپ آواز خاموش ہو جائے گی، آپ پاؤں کی آہٹ کے علاوہ. فلا تسمع الا ہمسا، تھوڑا غور کیجئے، اپنے اوپر رحم کریں، اپنے آپ کو مجرمین کی ٹولی میں شامل نہ کریں. اس وقت ہم سب مجرمین کی ٹولی میں شمولیت کے لیے بے قرار ہیں اور ہو چکے ہیں، مجرمین کی ٹولی میں شامل ہیں. آج کا مسلمان اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہے اور مجرم ہے. وہ دین جو اللہ تعالیٰ نے تمام ادیان باطل پر غالب کرنے کے لیے وہ دین دے کے اپنے نبی کو بھجوایا تھا، وہ مشن ہم نے چھوڑ دیا ہے. بس تو ہائی دنیا، ہائی دنیا، ہائی دنیا، ہائی دنیا، دنیا ہمارے ذہن سے نکلتی نہیں. اللہ کی یاد سے ہمارے دل غافل ہیں. بڑی بڑی پریشانی کی بات ہے. آپ نہیں ہیں پریشان، مجھے پتا ہے آپ کو کوئی پریشانی نہیں. آخرت کی، یوم آخرت کی، حساب و کتاب کی، رب کے حضور کھڑے ہونے کی، جنت میں جانے کی یا دوزخ سے بچنے کی آپ کو کوئی پریشانی نہیں.
یہ باتیں ہیں یعنی مجھے معلوم ہے، میں گواہی دیتا ہوں آج کے مسلمان کی زندگی کے ایجنڈے سے یہ ساری باتیں شامل نہیں ہیں اس میں، کہ میں قبر میں کیا جواب دوں گا، میرا حال کیا ہوگا، میں محشر میں کیا کروں گا، اللہ کے حضور جب میں اکیلا کھڑا ہوں گا یا ہوں گی، اس بات کا تو دیکھیں مجھے بتائیں، ہمیں بالکل احساس نہیں ہے۔ یہ میری باتیں تو بس آپ ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں، بات ختم ہو جاتی ہے، سوچ لیں۔ خیر، یوم اذ لا تنفع الشفاعت الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا۔ اور یہ شفاعت کے بارے میں جو ہم نے توقعات لگائی ہوئی ہیں، دیکھیں شفاعت ہے، شفاعت ہے، شفاعت ہوگی، لیکن اللہ کی مرضی سے ہوگی، اللہ کی اجازت سے ہوگی۔ مشرکوں کے لیے اللہ تعالیٰ اجازت نہیں دے گا، مشرکانہ رویے، جن لوگوں نے دنیا میں کافرانہ رویہ اختیار کیا ہو، مشرکانہ رویہ اختیار کیا ہو، منافقانہ رویہ اختیار کیا ہو، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں اپنے نبی کو کوئی اجازت نہیں دے گا۔ دیکھیں میں یہ بات آپ کو کہتا رہتا ہوں کہ ہم مومن نہیں ہیں، نہ مومن بننا چاہتے ہیں، نہ ہمیں معلوم ہے کہ ایمان کیا ہے، دین کیا ہے، قرآن کیا ہے، رسول کی دعوت کیا ہے، یہ ہمیں نہ معلوم ہے نہ ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری تو بس ایک منزل ہے، دنیا، ظاہر، ظاہر اور ظاہر، بات ختم ہو جاتی۔ میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں، شفاعت، مشرکانہ رویہ، کافرانہ رویہ، منافقانہ رویہ، یہ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا ہے۔ شفاعت گناہگار متقین کی ہے، جو متقی لوگ ہیں اور کچھ گناہ ہیں ان کے، تو حضور یقیناً ان کی شفاعت کریں گے، اللہ تعالیٰ اجازت دے گا، حکم دے گا کہ کرو اس کی شفاعت۔ ہم تو نہ متقی ہے نہ مومن ہے، ہمارا رویہ کافرانہ ہے، ہماری روش مشرکانہ ہے، ہماری روش منافقانہ ہے، خوابوں کی دنیا میں ہم جی رہے ہیں۔ اصل میں تو بات یہ دیکھیں، آسان بات ہے، اللہ پر، اللہ کی وحدانیت پر، جنت دوزخ، قرآن کی ہدایت ہونے پر، روز محشر پر، قبر کی زندگی پر ہمیں کوئی یقین نہیں ہے۔ بس آپ اپنا احتساب خود کریں، یعلم ما بین ایدیہم ما خلفہم ولا یحیطون بہ علما، اللہ تعالیٰ جانتا ہے سب کچھ ہمارے بارے میں، اور ہمارا علم اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ وعنت الوجوہ للحی القیوم، اور سب منہ حی قیوم کے سامنے جھک جائیں گے، وقد خاب من حمل ظلما، اور نامراد ہوا جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا۔ اب اس جملے پہ ذرا آپ غور کر لیں کہ ہمارا رویہ کیا ہے۔ ہمارا رویہ دیکھیں، میں آپ کو صاف بتاؤں، کھلی بات، اس وقت تو ہم وہاں تو ہم سر جھکا دیں گے لیکن فائدہ نہیں ہوگا، پھر ہم ظلم کا بوجھ، وقت خواب من حمل ظلم، یہ خاص طور پہ آج کے مسلمان کے لیے ہے، ظلم ہم اپنے اوپر کر رہے ہیں، ہم لوگ ظالم ہیں، دراصل ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اور جو اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے یہاں پہ، وہ نامراد ہوا، تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ دیکھیں آج بھی مسلمان برباد ہے، خوار ہے، ذلیل ہے، اس پر اللہ کا غضب ہے، اللہ کے عذاب میں ہے، یہ آج بھی کوئی کھلی کیفیت ہے ہماری۔ وہ یہودی جو مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے، وہ عیسائی جو گمراہ ہے، اس کو اللہ تعالیٰ، اس کے ہاتھ میں کوڑا دے کے ہمیں پٹوا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، ہمارے اعمال کی وجہ سے۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا۔ خیر بہرحال، آپ، یہ تو آپ کی مرضی ہے۔ دیکھیں ظلم کیا ہے، کسی کا حق مار لینا اور اس کو اس کا حق نہ دینا، بندگی اللہ کا حق ہے، یہ بات نوٹ کر لیں، خالص اللہ کا حق ہے،
الا للہ الدین الخالص، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دین خالص اللہ کا ہے، یہ حق ہم اللہ کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا، اور جو نیک کام کرے گا اور وہ مومن بھی ہو تو اسے ظلم اور حق تلفی کا کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے اور نہیں ہوگا، ظلم نہیں ہوگا اور حق تلفی نہیں ہوگی۔ مومن شرط ایمان کے ساتھ، دیکھیں عمل صالح شرط ایمان کے ساتھ۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، عمل صالح کیا ہے آپ کو میں بتاتا رہتا ہوں، پہلے ایمان ہے پھر اس کے بعد عمل صالح شروع ہوتا ہے۔ ایمان باللہ، اللہ پر ایمان کہ میری منزل اللہ ہے، میری زندگی اور موت اللہ کے لیے ہے، میں نے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانا ہے اور میں نے زندگی اللہ کے لیے وقف کر دیا، یہ ایمان باللہ ہے۔ محمد رسول اللہ میرے پیغمبر ہیں، میں ان کے کہنے کے مطابق اور ان کے عمل کے مطابق زندگی گزاروں گا یا گزاروں گی، یہ ایمان باللہ ہے۔ اب آپ نے اگر اللہ کو منزل بنا لیا، تھوڑی توجہ، اور آپ اللہ کے لیے زندگی گزارنے لگے تو اب آپ کا سارا عمل عمل صالح میں لکھا جائے گا۔ آپ کھانا کھا رہے ہیں، آپ سو رہے ہیں، آپ دکان کا کام کر رہے ہیں، آپ نوکری کر رہے ہیں، کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں، سارے اعمال، شادی کر رہے ہیں، بچے پیدا کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، تو یہ عمل صالح ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ لیکن اگر آپ کی منزل خطا ہو گئی، دنیا آپ کی منزل ہو گئی اور اللہ کی یاد کی بجائے آپ کا دل دنیا کی یاد سے آباد ہو گیا، اب آپ کا عمل، ہر عمل باطل ہے، گناہ ہے، ضائع ہونے والا ہے۔ خواہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، خواہ آپ روزے رکھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، کلمے کی تسبیحات پڑھ رہے ہیں، ہر عمل باطل ہے، ضائع ہے، کیونکہ آپ کا اللہ پر ایمان نہیں ہے۔ ہمارا آج اللہ پر ایمان نہیں ہے، یہ بات کھلے طریقے سے آپ سن لیں۔ بہر وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے۔ وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اور اس میں طرح طرح کی، طرح طرح سے بار بار ہم نے ڈرانے کی باتیں سنائی ہیں۔ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، شاید کہ وہ بچ جائیں نافرمانی سے اللہ کی۔ اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا، یا ان کی سمجھ، یا ان میں سمجھ پیدا ہو جائے، نصیحت۔ تو دیکھیں قرآن کو تو ہم نے چھوڑ دیا ہے، کھلی بات ہے، صاف بات ہے، قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ آج قرآن میں ہمارے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے، نہ ہم اس سے ہم ہدایت کوئی ہدایت پاتے ہیں۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ ایک ظاہر کا دھوکہ ہے، ہمارے دل اللہ کی یاد سے خالی ہیں اور دنیا کی یاد سے آباد ہیں۔ اس صورت میں آپ کے لیے کامیابی بہت مشکل ہے۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ قُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا وَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم
وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك انزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون او يحدث لهم ذكرا. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. اور تم سے پہاڑوں کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ خدا ان کو اڑا کر بکھیر دے گا. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا. اور زمین کو ہموار میدان کر چھوڑے گا. لَا تَرَا فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. جس میں نہ تم کجی اور پستی دیکھو گے نہ ٹیلا اور بلندی. یومئذین یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. اس روز لوگ ایک پکارنے والے کے پیچھے چلیں گے اور اس کی پیروی سے انحراف نہ کر سکیں گے، اور خدا کے سامنے آوازیں پست ہو جائیں گی تو تم آواز خفی کے سوا کوئی آواز نہ سنو گے. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضي له قولا. اس روز کسی کی سفارش کچھ فائدہ نہ دے گی مگر اس شخص کی جسے خدا اجازت دے اور اس کی بات کو پسند فرمائے. يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے وہ اس کو جانتا ہے، اور وہ اپنے علم سے خدا کے علم پر احاطہ نہیں کر سکتے. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. اور اس زندہ و قائم کے روبرو منہ نیچے ہو جائیں گے، اور جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا وہ نامراد رہا. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اور جو نیک کام کرے گا اور مومن بھی ہوگا تو اس کو نہ ظلم کا خوف ہوگا اور نہ نقصان کا. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. اور ہم نے اس کو اسی طرح کا قرآن عربی نازل کیا ہے، اور اس میں طرح طرح کے ڈراوے بیان کر دیے ہیں تاکہ لوگ پرہیزگار بنیں یا خدا ان کے لیے نصیحت پیدا کر دے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.